जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। दोस्तों, खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और अपने जाह जलाल के लिए बाकसरत बबरकत पूरी कायनात में इस्तेमाल करता रहे। आमीन सुम आमीन। मैं सिस्टर जी आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, जिसने मुझे इस लायक समझा कि इस टॉपिक यानी खुदावंद के अजीम, खुदावंद के मुफीद और खुदावंद के बुनियादी मज़मूनों में से एक मज़मून बुलाहट पर बात की जाए। तो मैं ईमान रखता हूँ आज अज़रुए बाइबल खुदा रूहुल कुदुस के वसीला से हम सीखेंगे कि बुलाहट क्या है, किसके लिए है, क्यों है, कैसे है और इसकी वजह क्या है। तो अजीज़ों, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा कि ज़िंदा खुदा इसी तरह मुझे अपने नाम और जलाल, अपने काम और कलाम के लिए बाकसरत बाबरकत पूरी दुनिया में इस्तेमाल करता रहे, ताकि हम मसीह के झंडे गाड़ते चले जाएं। क्योंकि आप जानते हैं कि इस तरह की बुलाहट बहुत कम लोगों को होती है। मैं आपसे अपनी बात करता हूँ। जिंदा खुदा ने, मेरे यीशु अल मसीहा ने, मेरे यहोवा पाक एलोहिम खुदा बाप ने और मेरे खुदा रूहुल कुदुस ने मेरी ऐसी बुलाहट रखी, जो कि मैं समझता हूँ कि नहायत ही यूनिक है, नहायत ही नायाब है। बुलाहट यानी किसी को बुलाना, बुलाहट यानी किसी को आवाज़ देकर कुछ काम देना। अब मज़ीद इसके बारे में सीखेंगे हम, बुलाहट क्या है, किसी को बुलाया जाना, किस लिए बुलाया जाना, वो भी हम सीखेंगे। तो जीजो, सबसे पहले बुलाहट। बुलाहट कईयों को रसूलों की होती है, कईयों की नबियों की होती है, कईयों की मुबशरों की होती है, कईयों की उस्तादों की होती है और कईयों की चरवाहों की होती है। और याद रखिएगा, जो कहता है मैं सिर्फ रसूल हूँ, मेरी रसूल की बुलाहट है, तो वो झूठा है, पता नहीं कहाँ तालीम पा रहा है। हाँ, अगर आप कहते हैं मेरी नबी की बुलाहट है और काम मैं ये पांचों खिदमात के कर रहा हूँ, खुदा का रूह मुझसे रसालत भी करवा रहा है, खुदा का रूह मुझसे मुबशराना काम भी करवा रहा है, खुदा का रूह मुझसे नबूवत भी करवा रहा है, खुदा का रूह मुझसे चरवाहे का काम भी ले रहा है, खुदा का रूह मुझे उस्ताद भी बना रहा है, ताकि मैं और शागिर्दों को यीशु मसीहा के साथ मिलाकर उन्हें आसमान पर ले जा सकूं। अब अजीज़ों, बुलाहट बहुत ज़रूरी है। हाँ, बुलाहट इतनी ज़रूरी है कि जब कोई आपको बुलाए तो आप उस सामने वाले के आवाज़ को पहचान कर या उसे देख कर कुछ उसी टाइप का रिएक्शन देते हैं। मिसाल के तौर पे मैं क्या बात कर रहा हूँ, जैसे आप जा रहे हैं तो आपको कोई भिखारी बुलाता है, कोई भिखारी आपको आवाज़ देता है, तो आप उसकी बात किसी और एक्शन से सुनेंगे। मिसाल के तौर पे आपकी अम्मी आपको, आपकी वालदा आपको बुलाती है, आपकी बुलाहट आपकी वालदा की तरफ से, तो आप उनकी बात बड़ी जल्दी जाके सुनेंगे, बड़े एक्शन से, खुशनुदी से और मोहब्बत से सुनेंगे। इसी तरह कोई आपका दुश्मन आपको बुलाने के लिए आवाज़ दे, बुलाहट दे, तो आप हो सकता है उसकी सुने ही नहीं। तो इसी तरह बुलाहटें भी अलग अलग किस्म की हैं, बुलाने वाले भी अलग अलग किस्म के हैं, मगर याद रखिएगा, सुनने वाले आप और मैं इंसान ही हैं। कायनात में दो ही बुलाहटें हैं, कायनात में दो ही मिशनें हैं, कायनात में दो ही नस्लें हैं और कायनात में दो ही मिशन हैं। मिशनों से मुराद, जो मैंने आपसे कहा, वो है डिनोमिनेशंस, और मिशन से मुराद मैंने कहा कि आपको करना क्या है। वो कौन सी हैं? पैदाइश 3 बाब में आप पढ़ते हैं, एक जो सांप और सांप की नस्ल, और एक औरत की नस्ल। यही दो अलग अलग बुलाहटें हैं, यही दो अलग अलग डिनोमिनेशन हैं, यही दो अलग अलग मिशन है, और यही दो अलग अलग कलीसियाँ हैं। इनसे तो कोई तीसरा और कोई भी नहीं है। अब आपको याद रखना है कि आपको बुलाहट आई किसकी तरफ से है। ये बड़ा ज़रूरी है। मैं कहता हूँ बल्कि ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
اور سیکنڈ یاد رکھیے گا، یہ بلاہٹ ہر کسی کے لیے ہوتی بھی نہیں ہے۔ گو کہ خدا نے کل کائنات کو ماں کے پیٹ سے چنا ہوا ہے، لیکن یاد رکھیے گا کچھ ایسے لوگ ہیں جو بڑے خاص ہوتے ہیں، جو خاص امت ہیں۔ کل کائنات کو خاص امت ہونے کے لیے بلایا گیا، لیکن کچھ لوگ ٹیڑھی نسل اور کجرو لوگ قوم بن جاتے ہیں، جیسے ہم نے پریویس لیکچر میں سنا، پریویس میسیج میں سنا۔ تو بلاہٹ جو ہے وہ بہت گنے چنے لوگوں کی ہوتی ہے۔ گنے چنے اس لیے کہہ رہا ہوں، میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں خدا کی طرف سے بلاہٹ ہے، اگر آپ کہتے ہیں یسوع المسیح کی طرف سے بلاہٹ ہے، اگر آپ کہتے ہیں روح القدس کی طرف سے بلاہٹ ہے، تو یاد رکھیے گا آج جس نظر سے میں دنیا کو دیکھتا ہوں، یا خدمت کو دیکھتا ہوں، یا بلاہٹ کو دیکھتا ہوں، پھر میں سوچتا ہوں کہ خدا نے بہت کم لوگوں کو بلایا ہے، کیونکہ بلانا اس نے سبھی کو چاہا اور سب کو بلایا بھی، لیکن کوئی آیا نہیں۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ دیکھتے ہیں ایک بلاہٹ تھی ان کے لیے جو تمثیلاً آپ دیکھتے ہیں اناجیل اربع میں، کہ منادی کی جاتی ہے، نوید سنائی جاتی ہے کہ آؤ دلہا کی بارات میں چلیں، لیکن سارے لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ لیکن پھر وہی بلاہٹ جو ہے وہ جو گلی کوچوں پر کھڑے ہوتے ہیں، جو بھکاری ہوتے ہیں، جو ننگے ہوتے ہیں، ان کو سنائی جاتی ہے۔ وہ بلاہٹ کو سنتے ہیں، بادشاہی میں جاتے ہیں، اور بادشاہی کے بیٹے باہر۔ اس کو بھی ہم پریویس لیکچر میں بڑا بریفلی سیکھ چکے ہیں کہ کیسے پورب اور پچھم سے لوگ آئیں گے، خدا کی بادشاہی میں باپ ابراہیم، اسحاق، یعقوب سے ضیافت کریں گے، اور بادشاہی کے بیٹے باہر دوزخ میں ڈالے جائیں گے، دوزخ کی آگ میں ڈالے جائیں گے۔ گو کہ ان کو بلاہٹ تھی، لیکن انہوں نے اس بلاہٹ کے مطابق عمل نہیں کیا۔ غیر قوموں کو بلاہٹ ہوئی، انہوں نے اس بلاہٹ پہ عمل کیا، اور وہ سرخرو ہوئے۔ اب عزیزو آ جاتے ہیں کہ بلاہٹ جو دو قسم کی ہے، اس میں ہم پہلی قسم دیکھتے ہیں۔ پہلی قسم کون سی ہے؟ آپ استثناء کی کتاب نہیں، پہلے ہم دیکھیں گے آج کی ہماری مرکزی آیت، مقدس یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 6 باب، اور اس کی پہلی تا 7ویں آیت تک میں آنورڈ پڑھتا چلا جاؤں گا، 8ویں آیت تک پڑھوں گا۔ یہ پورا پیسج بڑا لاجواب ہے انٹرنیشنل لیول پہ، پوری دنیا میں، خاص کر ویسٹرن کنٹریز میں، گوروں کی کنٹری میں اس پیسج کو بڑا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے۔ جب آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے کسی کی بلاہٹ ہوتی ہے تو اس آیت کو پڑھا جاتا ہے، اور یہ پورا پیسج بڑا لاجواب ہے۔ اس میں بہت سارے گہرے بھید ہیں، میں آپ کو چیدہ ان بھیدوں کے بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ وہ میرا ٹاپک تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی جب ہم پڑھ رہے ہیں تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس پیسج کو، اس آیتوں کو کھول کے دیکھیں۔ سو میرے ساتھ دیکھیے گا، مقدس یسایہ کی نبی کی معرفت لکھا گیا خدا کا پاک سخن، اس کا 6 باب، اس کی پہلی تا 8ویں آیت تک آنورڈ میں پڑھتا چلا جاؤں گا۔ سنیے گا پہلی آیت سے۔ جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر، اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی۔ اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے، جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے تھا، اور 2 سے اپنے پاؤں، اور 2 سے اڑتا تھا۔ اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا، قدوس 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 رب الافواج ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ اور پکارنے والے کی آواز کے زور سے آستانوں کی بنیادیں ہل گئیں، اور مکان دھوئیں سے بھر گیا۔ تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا، کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں، اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کیونکہ میری آنکھوں نے شاہ رب الافواج کو دیکھا۔ اس وقت سرافیم میں سے ایک سلگا ہوا کوئلہ، جو اس نے دست پناہ سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر
اڑتا ہوا میرے پاس آیا اور اس سے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ، اس نے تیرے لبوں کو چھوا، پس تیری بدکرداری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا، تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ آخری آیت میں لکھا ہے، اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی جس نے فرمایا کہ میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تب میں نے عرض کیا، میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ کلام خدا کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت کا سبب ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔ عزیزو، بہت ہی نایاب پیسج، اور آپ کو نظر آئے گا کہ خدا کیسے اپنے لوگوں کو بلاتا ہے۔ شیطان کی بلاہٹ بعد میں دیکھیں گے، پہلے خدا کی بلاہٹ دیکھ رہے ہیں ہم، اور کیسے عجیب اور زبردست طریقے سے، اور ایسا حیرانگی اور تعجب کرنے والا طریقہ کہ کل کائنات کو دھنگ کر دے۔ ایسا طریقہ، کیسا طریقہ؟ جب مقدس یسایہ کہتا ہے پہلی آیت میں کہ میں نے بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے ہوئے خداوند کو دیکھا۔ ہاللیلویہ۔ یہاں سے ہمیں نظر آتا ہے، اگر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ انسان کسی اگر شبیہ تھی یا وہ انسان جیسا بیٹھا تھا، تو یاد رکھیے گا خداوند نے ہمیں اپنی شکل و صورت اور شبیہ پر بنایا۔ اس کے لباس کے بارے میں لکھا ہے، پھر سرافیم کے بارے میں لکھا ہے۔ اکثر آپ مجھے دعا کرتے ہوئے سنتے ہوں گے، تو میں اکثر یہ دعا کرتا ہوں کہ خداوند تیرے پاک آتشی رتھوں کے پہرے تیرے تمام کروبیم، سرافیم، ترافیم، ملائک، فرشتگان ہمارے ہراول اور چنڈاول رہیں۔ تو یہ وہی سرافیم کا ذکر ہو رہا ہے جو 6 پر والے ہیں۔ 2 پروں سے، 2 بازوؤں سے وہ اپنے فیس کو ڈھانپتے ہیں، 2 بازوؤں سے وہ اپنے پیروں کو ڈھانپتے ہیں۔ باقی چیزوں کو کیوں نہیں ڈھانپتے؟ پورے فیس سے نیچے اور پیروں سے اوپر، کیونکہ وہ سفید جامہ پہنا ہوتا ہے۔ آپ آگے دیکھتے ہیں، ان کی ڈیٹیل ہے۔ اور باقی 2 ہاتھوں سے 2 آپ دیکھتے ہیں کہ بازوؤں سے، پیروں سے وہ اڑتے ہیں۔ خیر، تیسری آیت میں لکھا ہے کہ قدوس قدوس قدوس، وہ ایک دوسرے سے پکار کے کیا کہتے ہیں؟ قدوس قدوس قدوس۔ یہ 3 بار لکھا ہے، بلکہ یہ الٹیمیٹلی چلتا ہے، انکاؤنٹیبل چلتا ہے، کنٹینیوسلی چلتا ہے۔ 3 بار آپ دیکھتے ہیں قدوس، یعنی باپ جو ہے قدوس، بیٹا جو ہے قدوس، اور روح القدس جو ہے قدوس، اور آگے لکھا ہے رب الافواج۔ رب الافواج، رب عربی زبان کا یہ لفظ ہے۔ رب کہتے ہیں خدا کو، ال کہتے ہیں تمام، اور افواج فوج کی جمع، یعنی کائنات میں جتنی بھی افواج ہیں ان کا رب، یعنی زندہ خدا۔ اور آگے لکھا ہے، ٹو دی پوائنٹ ورس دیکھتے ہیں نیچے، 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ بادشاہ ہے رب الافواج۔ بالکل، بادشاہ ہیں وہ تمام فوجوں کا، زندہ خدا۔ لیکن عزیزو، اب میں جو آپ کی نظر دوڑائے دیتا ہوں وہ ہے 7ویں آیت پر، جہاں پر اس سرافیم نے ایک سلگتا ہوا کوئلہ لیا۔ کہاں سے؟ دستے پناہ سے، مذبح سے کوئلہ لیا، اور کوئلہ ایک تشبیہاً بات کی جا رہی ہے، آگ کو یہ نبھاتا ہے، آگ کو شو کر رہا ہے کہ آگ اور کوئلہ جو ہے وہ انسان کو پاک کر دیتا ہے۔ روح القدس کی آگ، یعنی جو ہم نے پچھلے پریویس ٹاپک میں سنا کہ تو سرد ہو جا یا گرم ہو جا، نیم گرم مت ہونا۔ تو گرم کا مطلب ہے خدا کے کوئلے کے ساتھ، خدا کی دستے پناہ پر سے، مقدس جگہ سے جو کلام، جو کوئلہ، جو آگ، جو روح القدس کی آگ ہے وہ لی گئی اور مقدس یسایہ کو پاک کیا گیا۔ اور 8ویں آیت بڑی خوبصورت ہے، جہاں پر لکھا ہے اس وقت، جہاں پر بلاہٹ ہے، جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے، اور مقدس یسایہ کی بلاہٹ ہے، جہاں پر لکھا ہے اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی جس نے فرمایا کہ میں کس کو بھیجوں اور ہمارے لیے کون جائے گا۔ ان 2 جملوں پر ذرا غور کیجئے۔ خداوند کی آواز سنی، وہ کیا فرماتا ہے کہ میں کس کو بھیجوں، ہماری طرف سے کون جائے گا۔ ابھی آپ کسی فرشتے کی بات نہیں ہو رہی، کبھی اس ٹاپک کو ہم گہرائی سے دیکھیں گے۔ یہاں پر آپ کو تثلیث خداوندی نظر آ رہا ہے، یعنی کہ باپ، بیٹا، روح القدس آپ کو نظر آ رہا ہے۔ بیٹا اور باپ دونوں آپ کو نظر آ رہے ہیں، جسم اور روح آپ کو دونوں نظر آ رہے ہیں، برہ اور تخت پر بیٹھا ہوا آپ کو دونوں نظر آ رہے ہیں، اور آپ مکاشفہ میں دیکھتے ہو تخت بھی 2 لگے ہوئے ہیں۔ خیر، ان کو بھی کبھی دیکھیں گے بعد میں۔ تو سنیے گا، لکھا ہے کہ میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا۔ میں کس کو بھیجوں یعنی سنگولر، اور ہماری طرف سے یعنی پلورل۔
ایک سے زیادہ ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تو آج کی ہماری ٹو دی ورس پوائنٹ ٹاپک ہے، تب میں نے عرض کیا میں حاضر ہوں مجھے بھیج۔ ہالےلویا۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ خدا آپ کو بھی کہتا ہے کہ بھائی میرے لیے کون جائے گا؟ میرا کام کرنے کے لیے کون جائے گا؟ کیا آپ نے کبھی کہا ہے خداوند میں حاضر ہوں مجھے استعمال کر؟ یا ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم نے نوکری پہ جانا ہے، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم نے شادی کرنی ہے، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم نے بچے پیدا کرنے ہیں، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ بچے پیدا ہو گئے اب ان کے لیے بینک بیلنس بنانا ہے، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمیں ڈبل نوکری کرنی ہے، یا ہم یہی کہتے ہیں ہمیں صرف اتوار کو چرچ جانا ہے، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ چرچ جا کے دائی یکی اور ہدیے دینے ہیں، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمیں جھوٹے پاسبانوں کے پاس ہی جانا ہے، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ ہاں جی ایک بار چرچ چلے گئے سمجھو ہم نجات یافتہ ہو گئے، یا ہم یہی کہتے ہیں کہ میں مسیح ہوں پر میں نے منادی نہیں کرنی۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب یہ یسایہ نبی جو ہے یہ کس لیے ہاں کر رہا ہے؟ یسایہ نبی نے کس بلاہٹ پہ ہاں کیا؟ ان کو پتہ تھا جو خدا مجھے بلا رہا ہے مجھ سے کام کیا لے گا، ان کو پتہ تھا یہ میری بلاہٹ کیا ہے، اور وہ کہتا ہے مجھے بھیج میں حاضر ہوں۔ کیا ایسے جوان سورما آج ہیں جو خدا سے کہیں مجھے بھیج میں حاضر ہوں؟ کیا آج ایسے جوان سورما ماؤں نے پیدا کیے ہیں جو کہے اے خداوند یوزڈ می، میں تیرے لیے کام کروں گا؟ یا خدا کی ساری ہوئی دین نعمتوں کو ہم استعمال کر لیتے ہیں اور واپسی میں ہم کچھ نہیں کرتے؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم میں کیا بلاہٹ آئی ہے؟ آپ نے کبھی پہچانا ہے ہم کس لیے پیدا ہوئے ہیں؟ اب بلاہٹ تھی کیا؟ مقدس یسایہ نبی کے لیے بلاہٹ کیا تھی؟ آپ میرے ساتھ دیکھ سکتے ہیں یسایہ نبی کا ہی صحیفہ اس کا 9واں باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، اس لیے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدا قادر اور ابدیت کا باب اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ ہالےلویا۔ یہ تھی منادین کی۔ اس منادی کے لیے ان کو چنا گیا کہ بھائی جاؤ جا کے دنیا کو بتاؤ کہ جو پیدا ہونے والا ہے وہ عجیب ہوگا، یعنی ونڈرفل ہوگا۔ ان کو ہم ان 5 چیزوں کو جو ہے ہم الگ ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔ یہ پورا ایک میسیج ہے عزیزو، اس کو ہم ڈیٹیل سے دیکھیں گے سسٹر، لیکن میں آپ کے سامنے صرف بلاہٹ کے بارے میں ابھی بات کر رہا ہوں۔ تو وہ کہتا ہے عجیب یعنی ونڈرفل، جو پیدا ہوگا وہ مشیر یعنی کاؤنسلر، جو پیدا ہوگا خدا قادری یعنی المائٹی گاڈ، جو پیدا ہوگا یعنی کہ ابدیت کا باب، فادر آف ایور لاسٹنگ، جو پیدا ہوگا وہ سلامتی کا شہزادہ یعنی پرنس آف پیس، یعنی جو پیدا ہوگا وہ خدا ہی ہوگا، جو کنواری سے پیدا ہوگا، جو غیر قومیں نہیں مانتی۔ یہ بڑا مشکل کام ہے، جا کے غیر قوموں کے کرو گے تو آپ کو مار دیں گے، آپ کو ٹھوک دیں گے۔ تو یہی تو خدا چاہتا ہے کہ بھئی میں نے آپ کو زندگی دی تو میرے میں ہی یہ زندگی صرف کرو نا۔ آگے آیتیں آپ رسولوں کے اعمال پڑھتے تو وہاں پہ لکھا ہے خدا چاہتا ہے کہ یہ زندگی میرے لیے استعمال کرو، مجھ میں مر جاؤ۔ مکاشفہ کی کتاب میں نہیں لکھا جو مسیح کی گواہی کے لیے سر کٹے؟ کیا تھی مسیح کی گواہی؟ اور یہی تو دنیا کو ہم نے بتانا ہے کہ بھئی مسیح کی گواہی یہ ہے کہ وہ پیدا ہوا کون؟ خدا کا بیٹا پیدا ہوا۔ اور شیر کا بیٹا شیر ہوتا ہے، انسان کا بیٹا انسان ہوتا ہے، تو خدا کا بیٹا خدا ہی ہوا ہے نا۔ شیر کا بیٹا جو ہوتا ہے وہ کسی اور چکر میں پیدا ہوتا ہے، کسی اور سلسلے سے پیدا ہوتا ہے، کسی اور پروسیس سے پیدا ہوتا ہے۔ انسان کا بیٹا جو ہے کسی اور پروسیس سے پیدا ہوتا ہے، لیکن خدا کا جو بیٹا وہ کسی اور پروسیس سے پیدا ہوتا ہے۔ آپ اس کو جسمانی نہیں، اس کو روحانی شکل میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ خدا کی بات کی جا رہی، کسی انسان کی بات نہیں کی جا رہی۔ تو یہی یسایہ بتاتا تھا، لوگ اس کو مارتے تھے۔ اسی منادی کے لیے آپ کو اور مجھے چنا گیا ہے، یہی آپ کی میری بلاہٹ ہے کہ آپ اپنی قوم میں، آپ اپنی قوم کا حال دیکھ لیں۔ کچھ یاہوے وٹنس ہیں، کچھ آپ دیکھتے ہیں ہولی اسپرٹ اونلی ہیں۔
स्पिरिट ओनली। उसके बाद आप देखते हैं कुछ जीसस ओनली है, कुछ मसीहानिक कांग्रीगेशन ऑफ जूज़ हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात को पता नहीं क्या बनाकर पेश करते हैं, अपनी ही ज़ात को देख लें। तो वो ये चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं इन पांचों को हम डिटेल से देखेंगे कि ये कैसे खुदा की सिफ्त को बयान करते हैं कि जो पैदा होगा वो खुदा ही होगा, क्योंकि कोई इंसान कोई फरिश्ता तो इस तरह बोल ही नहीं सकता जिस तरह वो बोल रहा है और जो ये खताब मिले हैं। खैर, तो अजीज़ो ये थी बुलाहट मुकद्दस यसाया नबी की। अब आप देखते हैं बाप इब्राहिम को ईमानदारों का बाप क्यों कहा जाता है। भाई बाप इब्राहिम भी गिरे, बाप इब्राहिम से भी गुनाह हुए, बाप इब्राहिम से उनकी गुनाह गिनाने का मतलब है कि हमें इबरत हासिल हो, असी को सबक सीखिए, बाकी हम तो उनकी जूती के मैल के बराबर भी नहीं। तो वो भी गिर गए, उन्होंने भी गुनाह किए, तो फिर उन्हीं को ईमानदारों का बाप क्यों कहा जाता है। भाई उन्हीं को ईमानदारों का बाप क्यों कहा जाता है। दाऊद को क्यों नहीं कहा जाता, सुलेमान को क्यों नहीं कहा जाता, डैनियल को क्यों नहीं कहा जाता जिसने कोई गुनाह नहीं किया, सैमुअल को क्यों नहीं कहा जाता जिसने कोई गुनाह नहीं किया, और भी ऐसे कई अंबिया मुरसलीन हैं। अयूब साबिर को क्यों नहीं कहा जाता जिसने कोई गुनाह नहीं किया बल्कि खुदा के साथ इतनी मुसीबत में चलता रहा। ईमानदारों का बाप इब्राहिम को ही क्यों कहा जाता है, क्योंकि बाप इब्राहिम को जब बुलाहट आई थी तो बाप इब्राहिम को ये पता था कौन है, उसको पता था ये किसकी तरफ से बुलाहट है। उसने किसी की शक्ल नहीं देखी, उसने किसी की छवि नहीं देखी, उसने किसी का जिस्म नहीं देखा। जब बाप इब्राहिम को बुलाहट हुई तो बाप इब्राहिम ने सोचे समझे सब को छोड़कर जिंदा खुदा के साथ चला। ये था सबसे पहला टेस्ट खुदा बाप का, बाप इब्राहिम के लिए, और बाप इब्राहिम पहली बुलाहट में ही पास हो गए। अच्छा, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ खुदा बुलाहट करदा है कि बेटा छालियां ना खा, ਅਸੀਂ खाने कि नहीं, नसवारा ना खा, खाने कि नहीं, मावा ना खा, खाने कि नहीं, नशा ना कर, करने कि नहीं, जनाकारी न कर, करने कि नहीं। आपके लिए मेरे लिए बुलाहट है रोज़ बाइबल पढ़, तो पढ़ने कि नहीं। आपके लिए मेरे लिए रोज़ बुलाहट है कि रोज़ दुआ करो, तो करने कि नहीं। तो बाप इब्राहिम को सोचें, वो अपने वो पंजाबी च कहते ढिड ते जम्मे छड्ड के आ गए, खून के रिश्तों को छोड़ के आ गया। आप और मैं तो एक सुपारी नहीं छोड़ सकते, आप और मैं तो नस्वार नहीं छोड़ सकते, आप और मैं तो सिगरेट नहीं छोड़ सकते। वो ऐसा खुदा का सूरमा था, बिना देखे सिर्फ एक आवाज़ सुनी, उसे पता था ये मेरी बुलाहट किसकी तरफ से है, और पूरी नस्ल को छोड़ के आ गया, पूरी नस्ल को छोड़ के आ गया। सुन रहे हैं आप, ऐसी भी होती है बुलाहट। मुकद्दस मूसा को देखते हैं, कौम बनी इसराइल के लिए बुलाहट। मुकद्दस यर्मिया को देखते हैं, कौम बनी इसराइल के लिए बुलाहट। मुकद्दस ईसाया को देखते हैं, कौम बनी इसराइल के लिए बुलाहट। मुकद्दस डैनियल को देखते हैं, गैर कौमों के लिए बुलाहट। हननिया मेसाइल और अजरिया को देखते हैं, जो डैनियल के 3 दोस्त थे, सिदरक मेसक अबदनजू नहीं, ये बुतों के शयातीन के नाम हैं। डैनियल पहला बाप पढ़ें तो हननिया मेसाइल और अजरिया की बुलाहट गैर कौमों के लिए। इन सब ने जाहिर यसु मसीह को ही करना था। कैसे? बाप इब्राहिम को देखते हैं, बाप इब्राहिम को बुलाहट थी, चल भाई ज़रा अपने नातेदारों को छोड़ मेरे पीछे चल। वो चल आया, ईमानदारों का बाप कहलाया। अब जब आप देखते हैं क्या उसने यीशु मसीह को देखा, आप देखते हैं यूहन्ना 8 बाप में लिखा है कि तुम्हारा बाप इब्राहिम जिसको तुम कहते हो वो मेरा बाप है। तुम्हारा बाप इब्राहिम मेरा दिन देखने के लिए बड़ा खुश था, और उसने मुझे देखा और वो खुश भी हुआ। वो कहते तेरी उम्र तो 50 साल भी नहीं होगी भाई, तू कैसे इतना पुरानी बात कर रहा है। उस वक्त आप देखते हैं तो गालिबन 2000 साल पुरानी बात तू कैसे कर रहा है। तो वो कहता है तुम्हारे बाप ने मुझे देखा, खुश हुआ, और आगे कहता है पेशतर के तुम्हारा बाप इब्राहिम था, मैं हूँ। इब्राहिम को बुलाने का मकसद ये था कि दिखाया जाए कि यीशु है, ये एक हकीकत है। यसाया की बुलाहट इसलिए थी बताने की कि बताओ यीशु है, क्योंकि जो पैदा होगा वो अजीब मशीर खुदा कादिर होगा। और पीछे छठे बाब में देखते वो कहता है इमैनुअल होगा। डैनियल की बुलाहट थी, दिखाना था गैर कौमों को
کہ دیکھو یہ جو شیروں کی ماند میں ہے وہ ایک فرشتے کو بھیجتا ہے، اور 3 دوستوں کو اس لیے بلاہٹ تھی کہ دکھایا غیر قوموں کو کہ جس نے فرشتے کو بھیجا، دیکھو اس نے اب اپنے بیٹے کو الہ زادہ کی شکل میں بھیجا ہے، جو 3 سے 4 ہو گئے آگ کے اندر۔ سب کی بلاہٹ تھی، سب نے یسوع مسیح کو ظاہر کرنا تھا، سب کی بلاہٹ تھی، سب نے یسوع مسیح کی جا کے تبلیغ کرنی تھی، اور سب کی بلاہٹ تھی، سب نے یسوع مسیح کی جا کے، سنیے گا، خوشخبری دینی تھی۔ چاہے پرانا عہد نامہ ہو، چاہے نیا عہد نامہ ہو۔ پرانے عہد نامہ میں طریقہ کار الگ تھا، نئے عہد نامہ میں طریقہ کار الگ ہے۔ اب آپ دیکھتے ہیں نئے عہد نامہ میں، تو نئے عہد نامہ میں خوشخبری یسوع مسیح کی بلاہٹ کی کیا ہے خوشخبری؟ تو عزیزوں، میں آپ کے سامنے پہلے تو اس لفظ خوشخبری کو ذرا بیان کر دوں ڈیٹیلڈ کے ساتھ۔ خوشخبری کا کیا مطلب ہے؟ آپ اور میں کہیں گے خوشخبری کا مطلب ہے گڈ نیوز، خوشی کی خبر۔ لیکن سنیے گا، گہرائیوں میں جب چلتے ہیں ہم، تو گہرائیوں میں جب چلتے ہیں تو خوشخبری کا جو مطلب ہے، اس کا مطلب کہ ایسی خبر جس کو سن کر ہم خوش ہو جائیں، کوئی ایسی خبر جس کو سن کر ہم خوش ہو جائیں۔ اور دوسرے الفاظوں میں خوشخبری کہتے ہیں یونانی زبان کے اندر ایونگلے زمائے، ایونگلے زمائے۔ اب ایونگلے زمائے کا مطلب پتہ کیا ہے؟ ایونگلے زمائے کا مطلب ہے کہ خوشی سے خوشخبری سنانا، خوشی سے خوشخبری سنانا۔ اور یہ خوشخبری لفظ جو ہے، یہ بائبل مقدس میں نئے عہد نامہ کے اندر متی سے مکاشفہ تک 55 بار آیا ہے۔ کتنی بار آیا ہے؟ 55 بار آیا ہے۔ اب نئے عہد نامہ میں تھوڑا رخ چینج ہوتا ہے۔ ہم نے خداوند یسوع المسیح کی خوشخبری کی منادی کرنی ہے۔ خوشخبری کی کیا کرنی ہے جی؟ منادی کرنی ہے۔ اور لفظ منادی جو ہے یہ 60 بار 60 ٹائمز آیا ہے نئے عہد نامہ میں متی سے مکاشفہ تک۔ تو عزیزو، اب جب ہمیں خوشخبری کی منادی کرنی ہے، تو خوشخبری کی منادی کے لیے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ خوشخبری پہلی بات تو ہے کیا۔ پرانے عہد نامے میں خوشخبری کیا تھی؟ کہ ہاں جی جو پیدا ہوگا، پھر کئی جگہ دکھایا گیا ہاں جی یہ یسوع مسیح ہیں، اور وہ یسوع مسیح یوحنا 8 باب میں آ کے اس کو تصدیق کرتے ہیں، ورنہ غیر قومیں تو آپ اور مجھے جینے نہیں دیتی۔ تو بتاؤ بھئی، یسوع مسیح کہہ رہے ہیں اس نے مجھے دیکھا اور بڑا خوش ہوا، بتاؤ کہاں لکھا ہے خوش ہوا؟ کیسے دیکھا اس نے؟ اس وقت کہاں تھا یسوع مسیح پرانے عہد نامے میں؟ تو خیر، یہ خدا کا زندہ جلالی کلام ہے جو ہمیں ہر وقت بچائے رکھتا ہے۔ تو عزیزو، یہ خوشخبری ہمیں پہنچانی ہے دنیا تک۔ کیا پہنچانی ہے؟ پہلا تو سوال ہی ہے کہ خوشخبری کیا ہے؟ خوشخبری کیا ہے؟ خوشخبری چلے میں آپ کے سامنے بیان کیے دیتا ہوں۔ آپ دیکھتے ہیں میرے ساتھ پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اور اس کی پہلی سے 4 آیت، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ خوشخبری کیا ہے، ہمیں بلاہٹ کس چیز کی ہے۔ ہمیں بلاہٹ ہے خوشخبری کی، اور وہ خوشخبری کیا ہے؟ نئے عہد نامہ کے مطابق وہ خوشخبری کچھ یوں ہے۔ پہلا کرنتھیوں 15واں باب اس کی پہلی سے 4 آیت میں لکھا ہے، اب اے بھائیو، میں تمہیں وہی خوشخبری جتائے دیتا ہوں۔ خوشخبری یعنی کہ خوشی سے سنانے والی ایسی خبر جس کو سن کے ہم خوش ہو جائیں۔ اب وہ ہے کیا؟ سنیے ذرا، جو پہلے دے چکا ہوں، جسے تم نے قبول بھی کر لیا تھا اور جس پر قائم بھی ہو، اسی کے وسیلہ سے تم نے نجات بھی
उसी के वसीला से तुमको निजात भी मिलती है, बशर्त ये कि वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफ़ायदा हुआ। अब सुनिएगा टू दी पॉइंट। चुनाचा मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी। क्या कर दी? पहुंचा दी। ये लफ्ज़ को गौर कीजिएगा, पहुंचा दी, जो मुझे पहुंची थी, कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे रोज़ किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी उठा। हालेलुया। ये है खुशखबरी जो हमें गैर कौमों तक पहुंचानी है। पहुंचा सकते हैं आप? हिम्मत है आप में? जुर्रत है आप में? है हिम्मत? है जुर्रत? किसको जाके ये सुनाएंगे खुशखबरी आप? जाके सुनाइए, आपको उधर ही ठोक देगा कि ये क्या हमें सुना रहा है। तो फिर कैसे सुनाएंगे भाई ये खुशखबरी? कैसे सुनाएंगे खुशखबरी कि यीशु अल मसीहा? कैसे पहुंचाएंगे ये खुशखबरी कि यीशु अल मसीहा किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, यानी कि अब हमारे गुनाह मुआफ़ हो गए? कैसे? फिर ईमान रखना है कि वो दफन भी हुआ, तीसरे रोज़ किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी भी उठा। अब बताइए कौन सी गैर कौम इस पर ईमान लाएगी और आपकी बात सुनेगी और आपको ना मारेगी? यही काम करते थे रसूल, और बेचारे, बेचारे नहीं कहूँगा, यही काम करते थे रसूल, और खुशकिस्मत थे वो जो मसीह के लिए अजियत उठाते थे। याद रखिएगा अजीज़ों, अगर 100 बंदे हैं आपके सामने, 100 बंदों में जाके कोई तुम भैड़ी भी गल करोगे ना, कोई भैड़ी तो भैड़ी, कोई गंदी तो गंदी भी, याद रखिए ਤੁਹਾਡੇ ना कोई आ जाएगा, भावें एक आए तो भावें 10 आन। ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਤਦ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਹੀ ਜਾਏਗਾ, ਭਾਵੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਣ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਥੋੜੇ ਆਣ। ਅਗਰ 10 ਬੰਦੇ ਨੇ 10 ਬੰਦੇ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਗੰਦੀ ਭੈੜੀ ਕੰਮ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ आइएगा। चंगी गल करोगे हो सकता है सारे आइए। तो आपको मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि टास्क चाहे मुश्किल हो या आसान हो, अब ये बात नामुमकिन है गैर कौमों के लिए। इसीलिए तो खुदावंद यीशु मसीह अपने कलाम में फरमाते हैं कि सलीब जो है वो बेईमान लोगों के लिए, ना मख्तूनों के लिए तो ऐसा है कि जैसा बेवकूफ़ी, और हम ईमान लाने वालों के लिए वो खुदा की कुदरत है। वो इसे बेवकूफ़ी समझते हो भाई, क्या हो गया, ये खुदावंद खुदा है, खुद ऊपर चपेड़े खा रहा है, चंडे खा रहा है, अपने आप को बचा नहीं सका, हमारे गुनाह कैसे मुआफ़ करेगा? ये बड़ी टिपिकल सी एक तालीम है। इसको कभी फिर सीखेंगे, इसको सीखेंगे कैसे हम लोगों को कायल कर सकते हैं इस पे। मैं आपको बताता हूँ वो भी कैसे। अब ये है खुशखबरी, ये हमें दुनिया तक सुनानी है। इस खुशखबरी से होता क्या है अजीज़ों? इस खुशखबरी से बहुत कुछ होता है, और इस खुशखबरी के बारे में पुराने अहदनामा में भर भर के लिखा हुआ है। लेकिन मैं आपके सामने चंद 2-3 आयतें पेश कर देता हूँ, क्योंकि गवाह 2-3 तो होने ही चाहिए। तो आप मेरे साथ दे सकते हैं ज़बूर की किताब, उसका चैप्टर 51 और उसकी 8वीं आयत। ज़बूर की किताब, उसका चैप्टर 51 और उसकी 8 वर्स में लिखा है, मुझे खुशी और खुर्मी की खबर सुना, ताकि वो हड्डियां जो तूने तोड़ डाली हैं शादमान हो। हालेलुया। अरे वो अभी भी कह रहा है भाई मुझे खुशखबरी की, मुझे खुशखबरी सुना, ऐसी खबर सुना जो मेरी खुशी को ऐसा कर दे कि खुशी और खुर्मी को ऊंचे लेवल पर ले जाए, कि जो तूने मेरी हड्डियां तोड़ी मुझे टेंशन नहीं है, उस हड्डियों को वो शादमानी बख्शे, खुशी बख्शे। ऐसी मुझे कोई खुशखबरी सुनाओ कि मेरी भावें हड्डियां भी टुट दियां तो मैं खुश होया। मुझे ऐसी खुशखबरी सुना दीजिए, कोई ऐसी खुशखबरी मुझे सुना दो कि मैं अजियत में चाहे हूँ लेकिन मैं खुश हो जाऊँ, और मेरी टूटी हड्डियाँ जो हैं वो भी खुश हो जाएं। इसी तरह दाऊद के बाद आप देखते हैं उसके बेटे सुलेमान को, इमसाल की किताब उसका 15वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है, आँखों का नूर दिल को खुश करता है और खुशखबरी हड्डियों को फरबही पैदा करती है। खुशखबरी हड्डियों में फरबही पैदा करती है। फरबही कहते हैं चिकनाहट को या मोटापे को, चिकनाहट को पैदा करती है। फिर से पढ़े देता हूँ,
آنکھوں کا نور دل کو خوش کرتا ہے اور خوشخبری ہڈیوں کی فربہی یعنی چکناہٹ کو پیدا کرتی ہے۔ ہالےلویا۔ آپ کی میری ہڈیاں چاہے ٹوٹی بھی ہوں، آپ کی میری ہڈیاں چاہے کام نہ کرتی ہوں، لیکن یاد رکھیے گا اس 38 برس کے اپاہج کو، 38 برس بہت عمر ہوتی ہے۔ 38 برس کے بعد کی جینا ہے بندے نے، سمجھے؟ پوری زندگی تو اس نے اپاہج پن میں گزار دی۔ تو سوچے ناممکن چیزوں کو بھی ممکن بنا دیتی ہے خوشخبری۔ اتنی پاورفل ہے یہ خوشخبری، اتنی جاندار ہے یہ خوشخبری۔ اور آخری آیت ایک اور دیکھتے ہیں، امثال ہی کی کتاب، اس کا 25واں باب اور اس کی 25ویں آیت میں کچھ یوں مرقوم ہے، سنیے گا اس استباق کو غور سے۔ وہ خوشخبری جو دور کے ملک سے آئی ہے ایسی ہے جیسے تھکے ماندوں کی جان کے لیے ٹھنڈا پانی۔ ہالےلویا، ہالےلویا۔ آپ نے کبھی جون جولائی کی گرمیوں میں تھکاوٹ محسوس کی؟ اتنی تھکاوٹ، اتنی ڈی ہائیڈریشن میں، پانی کا جسم سے اخراج میں، پسینوں میں، اگر آپ کو کوئی ایک ٹھنڈے گلاس کا پانی پلاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ اس کو سوچ کے دیکھیے الہی ذات کے ساتھ کہ آپ کی یہ روح صدیوں سے پیاسی ہے، آپ کی روح صدیوں سے مردہ ہے، اور آپ کی روح کو زندگی کا پانی پلا دیا جائے جو سامری عورت کو پلایا گیا تھا۔ تو جنہیں 6 شور کیتے ہوندے اور بھی گناہ معاف ہو جاندے نے۔ پولوس ارگا جنہیں قتل کیتے ہوندے اور بھی قتل معاف ہو جاندے نے۔ پترس جنہیں 3 بار انکار کیتا نا، اور بھی گناہ معاف ہو جاندے نے۔ تے اسکریوتی جے صحیح جگہ تے بلاہٹ تے جاندا نا یسوع مسیح دی صلیب تھلے، تے انہیں بھی بچ جانا ہی۔ وہ سردار کائنہ فقی فریسیہ دی بلاہٹ تے گیا تے مر گیا، اور لعنتی موت مر گیا۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ خوشخبری ایسی ہوتی ہے کہ بس جب آپ آخری پیک پہ مرنے والے اور جی اٹھیں، آخری پیک پہ مرنے والے ہیں اور آپ جی اٹھیں۔ فضل کا مطلب ایسا ہے کہ کائنات میں ایسی چیز جو آپ کی سوچ و گمان سے باہر ہو، جو کچھ ہو ہی نہیں سکتا انسان سے، وہ ہو جائے، سبقت لے جائے، کوئی بازی مار جائے، تو زندہ خدا بازی لے گیا اپنے بیٹے کو ہمارے لیے قربان کر کے۔ اب میں نے جو آپ کے سامنے خوشخبری رکھی کہ ہماری بلاہٹ جو ہے وہ خوشخبری پیش کرنے کے ہے، اور ہماری بلاہٹ کے اندر جو خوشخبری پیش کرنے کو ہے، اس خوشخبری کے جو پیسج کو ہم نے پڑھا، اس پیسج میں جو ہم نے پڑھا، تو 4 لفظوں پر ہم بڑا غور کریں گے۔ سنیے گا، ان 4 لفظوں پہ ہم نے بڑا غور کرنا ہے۔ ہم نے کیا سنانی ہے؟ خداوند خدا کی خوشخبری جو 30 آیت میں لکھا ہے، چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی۔ لفظ پہنچا دی، سنیے گا، پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا اور دفن ہوا، اور تیسرے روز کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا۔ ہالےلویا۔ اب ہم نے یہ پہنچانا ہے دنیا تک۔ ہماری بلاہٹ ہے کہ ہم اس انجیل کی منادی کو، اس خوشخبری کو دنیا تک پہنچائیں۔ اب پہنچانے کا مطلب کیا ہے؟ پہنچانے لفظ کا مطلب آپ دیکھتے ہیں، اس کے مفہوم کو، اس کے گہرائی میں جب جاتے ہیں، اس اوریجن میں جاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے ابلغ۔ عربی زبان کا لفظ ہے ابلغ، اور ابلغ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو یہ ہے تبلیغ۔ تبلیغ آپ نے دیکھی جو ہمارے دین اسلام کے بہن بھائی کرتے ہیں جا کے تبلیغ، وہی کام ہم نے کرنا ہے۔ کام ساڈا ہے، کری ہو جاندے نے۔ تو دیکھیں نا، کام ساڈیاں ماواں بھੈਣਾਂ دا ہے، ماں دے پیٹ چ کلام سناؤ، سکھائی ہو جاندے نے۔ تو پھر ساڈے تے حاکم ہے نے کہ نہیں؟ ہے نے کہ نہیں ساڈے تے حاکم؟ ابلغ کرنا ہے، یعنی کہ دنیا تک ہمیں انجیل کی منادی پہنچانی ہے، تبلیغ کرنی ہے۔ کیا کرنی ہے؟ تبلیغ کرنی ہے ہمیں، اور یہی ہماری بلاہٹ ہے، یہی آپ کی میری بلاہٹ ہے۔ اس بلاہٹ کو سمجھیے، اس بلاہٹ کو سمجھیے، ورنہ اس بلاہٹ کے بغیر جو انسان مر گیا وہ کسی کام کا نہیں ہے بھائی۔ اس کو تو پتہ ہی نہیں میں مر کیسے گیا ہوں، کس گناہ میں مر گیا ہوں، میں کیا کرتا پھر تو اتنے ماں نو گندیا گالا کڈ کے، منڈا شراب دے نشے چ دھو کے بائک لے گیا باہر جا کے، فٹ پاتھ نہ سر وجا، مر گیا، تو تھے فادراں دی ہوئی، اور آپ دوسروں کو بھی لے لیں وہ بھی ایسے ہی ہیں۔
खुदा एनू तू बाप इब्राहिम दी गोच जन्नत अता फरमा। अरे ये क्या हो रहा है? उसने ऐसी कौन सी इंजील की मुनादी की, उसने ऐसा कौन सी बुलाहट के ऊपर वो चला, नशा कर रहा है, लोगों के बच्चे खराब कर रहा है, लोगों के बच्चों के साथ रेप कर रहा है, शराब पी रहा है, शराब बेच रहा है, नशा बेच रहा है, पाउडर बेच रहा है, हीरोइन बेच रहा है, वहाँ को गंदी गालियां दे के गया है, नशे में खुद जाके मर गया, कह दिया कि बाप इब्राहिम की गोद में। क्या कैसे भाई? आगे से बताया जाता है कि पाक शराकत दाखिल सी, यानी इन्हें पाक शराकत लगी है। ये हाल है हमारे, ये हाल है हमारे, हम ये करते फिरते हैं और ये है हमारी बुलाहट। तो अजीज़ों, एक काम तो ये है पहुंचाने का, आपने देखा तबलीग करनी है हमें, अबलग यानी कि तबलीग करनी है। और तीन चीज़ें मैं आपको और सुनाई देता हूँ कि इस बुलाहट को हम पूरा कैसे कर सकते हैं। मत्ती की इंजील उसका 4 बाब और उसकी 23वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है, और यस्सु तमाम गलील में फिरता रहा और उसके इबादत खानों में तालीम देता, बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और लोगों को हर तरह की बीमारियों और हर तरह की कमज़ोरियों से दूर करता। अब तीन चीज़ें आपने इस आयत मुक़द्दसा में नोट करनी है। पहली तो ये है वो तालीम देता था। नंबर 2, किस चीज़ की तालीम देता था? खुशखबरी की तालीम देता था और खुशखबरी की मुनादी करता था। अब लफ्ज़ तीन है। पहला आपने पहुंचाना, पहुंचाने का मतलब तबलीग करना, अबलग यानी खुशखबरी फैलाना। अब उस खुशखबरी में था क्या? वो तीन चीज़ें थी। तीन चीज़ें क्या थी? नंबर 1 तालीम, नंबर 2 खुशखबरी और नंबर 3 मुनादी। अब तालीम जो है, इसको जब आप यूनानी वर्ड में देखते हैं तो इसका लफ्ज़ आता है रिदफ़े। रिदफ़े का मतलब है इलाही तालीम या इखलाकी तालीम। इलाही तालीम या इखलाकी तालीम आपने दुनिया तक, आपने लोगों तक, अच्छा ये पहुंचानी कैसे है, ये एक अलग स्टोरी है, मैं आपको अलग एक पैसेज में बता दूंगा। लेकिन मैं आपको फ़िलहाल आपकी बेस बना रहा हूँ कि बुलाहट के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। वो बता रहा हूँ मैं, ये क्यों आपको बता रहा हूँ, आपको मैं बताता हूँ ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको। जब शैतानी टोले की तरफ जाएंगे ना, शैतानी बुलाहट की तरफ, ये आपको फिर ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। सुनिएगा, तालीम का मतलब है रिदफ़े, यानी कि इखलाकी तालीम या इलाही तालीम, खुदा की तालीम। नंबर 2 क्या देनी है? खुशखबरी। खुशखबरी जो है हम पहले भी सीख चुके हैं, जिसका मतलब है इयोंगले जुमाए। इयोंगले जुमाए यानी कि खुशी के साथ खुशी की खबर सुनाना। और लफ्ज़ तीसरा आ जाता है मुनादी। मुनादी यूनानी ज़ुबान में कैरिसो। क्या? कैरिसो। कैरिसो का मतलब है नकीब। क्या है? नकीब। नकीब का मतलब है शाही फरमान को बयान करने वाला। शाही फरमान को बयान करने वाला यानी खुदा के आसमानी फरमान को बयान करने वाला, खुदा के आसमानी फरमान की तालीम देने वाला, खुदा के आसमानी फरमान की तबलीग करने वाला, खुदा के आसमानी फरमान की बुलाहट रखने वाला, खुदा के आसमानी फरमान को खुशखबरी से सुनाने वाला, खुदा के आसमानी आसमानी कलाम को खुशी के साथ खुशी से पेश करने वाला। ये है आपकी मेरी बुलाहट, जो कि यूनानी ज़ुबान में मज़ीद क्लियर हो जाती है कि हमें इस तरह इंजील की मुनादी करनी है, इस तरह बताना है कि जो पैदा हुआ वो कौन था, कैसे था और कैसे हमारे गुनाह मुआफ़ होते हैं उस पर ईमान लाने से। अब मैं तालीम पर ही ज़ोर क्यों दे रहा हूँ? खुशखबरी और मुनादी तो आप समझ गए। मुनादी का मतलब है आसमानी शाही फरमान। अब जिन्ने मरदे ने भैड़िया कम्मां च, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਾੜੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੇ ਸ਼ਹਿਰਬਾਨੀ ਲਈ ਹੈ, ਪਾਕ ਸ਼ਕਤ ਲਈ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵਾੜੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਬਾਪ ਇਬਰਾਹਿਮ ਦੀ ਗੋਦ 'ਚ, ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਜੰਨਤੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਫਿਰਦੌਸ 'ਚ ਵਾੜੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਮੁਨਾਦੀ ਕੀਤੀ? ਮੁਨਾਦੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ਾਹੀ ਫਰਮਾਨ ਨੂੰ, ਸ਼ਾਹੀ ਫਰਮਾਨ ਕੀ ਹੈ? ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਮਰਿਆ, ਜੀ ਉਠਿਆ। खुशी दे नाल किसी ने इलाही तालीम दिती, ए शाही फरमान दिता, किसी ने सुनाया, किसी ने सुनाइया गल्लां? नहीं अजीज़ो, नहीं सुनाइया, नहीं सुनाइया। कि तुसी मैं काम कर रहे हैं? तुसी मैं काम नहीं कर रहे। तुसी मैं चर्चां जाने आ, तुसी मैं सारियां रवायतां करने आ, तुसी मैं क्रिसमस मनाने आ, तुसी मैं ईस्टर मनाने आ, तुसी मैं एतवार नूं सबत कही जाने आ,
ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਐਸ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਫੈਲਾ ਰਹੇ, तो जिंज लिखा है उंज तो बिल्कुल भी नहीं फैला रहे। तो आप और मैं कैसे मसीह हो सकते हैं? आपका और मेरा यहोवा खुदा से क्या लेना देना है? आपका और मेरा रूल कुदस से क्या लेना देना है? आपका और मेरा मुनंजी से क्या लेना देना है? कोई लेना देना नहीं है। आपको और मुझे, हमें हमारी बुलाहट का नहीं हमें पता, हम पैदा क्यों हुए हमें यही नहीं पता, हम पैदा क्यों हुए हैं हमें यही नहीं पता, हमें हमारी बुलाहट का ही नहीं पता। सोचें अजीज़ों, सोचें, ये सोचने का वक्त है। कल को आप मर गए तो क्या कहेंगे खुदा से जाके? कल को आप मर गए तो क्या कहेंगे खुदा से जाके? कोई है तरीका आपके पास खुदा को मनाने का? मैंने आपके ऊपर तालीम पर जोर क्यों दिया? आप मेरे साथ देखिए अमाल की किताब, उसका छठा बाब, उसकी चौथी आयत। अमाल की किताब, उसका छठा बाब, उसकी चौथी आयत में कुछ यूं मरकूम है, लेकिन हम तो दुआ में और कलाम की खिदमत में मशगूल रहेंगे। मशगूल का मतलब है बिजी रहना, मसरूफ़ रहना। नौकरी 12 घंटे मसरूफ़ रहंदे हो ना, नौकरी 8-8 10-10 घंटे मसरूफ़ रहंदे हो ना, तो मुनादी ਲਈ ਕਿੰਨਾ ਮਸਰੂਫ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ? ਇੱਥੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ? ਮੈਂ ਦੁਆ 'ਚ ਤੇ ਖਿਦਮਤ 'ਚ, ਦੁਆ 'ਚ ਤੇ ਕਲਾਮ ਸੁਨਾਨ 'ਚ 12-12 14-14 घंटे ਤੁਹਾਡੀ नौकरी के हिसाब ਨਾਲ ਦੱਸਣ ਦਿਆ। ओ भाई ये तो 2400 घंटे का काम है मशगूल। वो कह रहे हैं मेरी पूरी ज़िंदगी मशगूल है इसमें। ये काम कभी किया आपने हम में? आपकी मेरी ये बुलाहट है? नहीं, ये तो फिर काहे के मसीह हैं भाई। हटें, छोड़ें, साइड पे हो, किसी और को आने दें। दूसरों के रास्ते भी बंद किए हुए हैं। जैसे आप देखते हैं मत्ती की इंजील उसके 23 बाब में, अफसोस तुम पर ए रियाकार फ़की फरीसियो, ना खुद खुदा की बादशाही में जाते हो ना दूसरों को जाने देते हो। ना खुद खुदा की बादशाही में जाते हो ना दूसरों को जाने दो। छोड़ें ये जगह भाई, किसी और को आने दें। मसीह कर कर के मसीह का भी नाम बदनाम किया हुआ है, बुलाहट का ही नहीं पता। कई लोग कहते हैं, फिर से कहूँगा, तालीम कलाम की खिदमत इसलिए बार बार कह रहा हूँ, कई लोग कहते हैं। अब आ जाते हैं ज़रा शैतानी लोगों की तरफ। शैतानी लोग क्या करते हैं? शैतानी लोग कहते हैं जी, मैं राती सुता सा ते सुते होए ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ख्वाब 'ਚ ਬਾਬਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ, ਚਿੱਟੇ ਵਾਲ ਤੇ ਚਿੱਟਾ ਚੋਗਾ ਉਹਨੇ ਪਾਇਆ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਪੁੱਤਰਾ कलाम चुक ते शुरू होया मुनादी। भाई ये बात है तो टेक्निकली सही, आप लोगों का क्या ख्याल है? ये टेक्निकली तो बात सही है, अच्छी बात है भाई। कोई आके कह रहा है कलाम चुक ते मुनादी शुरू होया, कईयों को कहा होगा, अगर नहीं कहा तो आपने सुना होगा, और अगर नहीं भी ना सुना तो टेंशन नहीं लो, आगे जाके सुन लोगे। कई लोग कहते हैं हमें इस तरह की आगाही हुई, इस तरह की बुलाहट हुई, इस तरह की बुलाहट हुई, इस तरह के हम बुलाए हुए हैं, चुने हुए हैं। तो आज हम देखिए मुनादी कर रहे हैं। ਤੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਚਿੱਟਾ ਬਾਬਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ख्वाबां 'ਚ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਵਾਲਾ, ਚਿੱਟੇ ਚੋਗੇ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਫਿਲਮਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਵਾਲਾ ਹੈ। तो मेरा ये सवाल है भाई, ਉਹ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਦੋ ਹੀ ਜੁਮਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਲਾਮ ਚੁੱਕ ਤੇ ਮੁਨਾਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ। ਉਹ ਤੀਸਰਾ ਜੁਮਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ? ਬੇਟਾ ਕਲਾਮ ਚੁੱਕ, ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਤੇ ਫਿਰ ਮੁਨਾਦੀ ਕਰ। वो बाबा ये क्यों नहीं कहता कि कलाम चुक, पहला इनू पढ़ ते फिर मुनादी कर? तो बाबा तुहानू आके कहता आपकी बुलाहट यीशु मसीह की तरफ से नहीं, आपकी बुलाहट उसकी तरफ से जो सैमुअल के सामने बन के आ गया था फरिश्ता, सॉरी जो मुकद्दस, सॉरी जो साउल के सामने मुकद्दस सैमुअल बन के आ गया था, नौरानी फरिश्ता। करंथियों की किताब में लिखा है, क्या ही हर्ज है कि तारीकी के फर्जंद अपने आप को नूर के फर्जंद बना लेते, हम शक्ल बना लेते हैं, और शैतान अपने आप को नूरानी फरिश्ते का हम शक्ल बना लेता है। वो जड़ा सैमुअल बन के आया ही ना, वो शैतान सी, तो साउल ली जड़ी बुलाहट ही वो शैतान वालों सी। तो तां ही फिर तुसीं वेंदे हो ना मौत किंज दी हुई। बाप आदम अम्मा हवा दी बुलाहट खुदा लो है ही कि नहीं?
کہ ਲੈ بھائی آدم تینوں میں بنایا تے تیرے لیے بلاہٹ آیا، اینوں نہیں اکھانا پھل نوں، اوے چالے درخت نوں۔ تو کیا کیا انہوں نے؟ خدا کی بلاہٹ کو سائیڈ پہ کیا، شیطان کی بلاہٹ کو اپنایا، تو ہوا کیا؟ ننگے ہوئے کہ نہیں؟ خدا تو پھر کرتا ہے ننگا، سیدھی سی جو بات ہے۔ تو مسیحت کو جو آسان سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، اور جنہاں نے آ قصب پھڑے ہے شیطان دی آواز سن کے، بیٹا کلام پڑھ تو منادی شروع کر، یعنی جنہوں نے پیدائش سے مکاشفہ تک بائبل نہیں پڑھی اور وہ منادی کر رہے ہیں، اور ڈیفینیٹلی وہ غلط منادی کر رہے ہیں، ڈیفینیٹلی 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 میں خدا کو حاضر و ناظر جان کے کہتا ہوں، سمجھتا ہوں کہ وہ غلط منادی کر رہے ہیں، اور اتنی ساری ڈینومینیشن منادی جو سر پھٹ جاتا ہے سوچتے ہوئے بھی، وہ سب خدا کی نظر میں ننگے ہیں۔ خدا انہیں نہیں چھوڑے گا، خدا انہیں مارے گا، نہیں چھوڑے گا، خدا مارے گا انہیں، کیونکہ انہوں نے خدا کی تبلیغ کو برباد کیا، خدا کے لوگوں میں تفرقے ڈالے، خدا کے بلاہٹ کے اندر کرپشن کی، خدا کی بلاہٹ کو شیطان کی بلاہٹ بنا دیا۔ وہ اپنی نظر میں یہی سمجھتے ہم لوگ ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن جب تک آپ نے پیدائش سے مکاشفہ تک ایک چیز پڑھی نہیں، آپ اس کو کیسے پیش کر سکتے ہو؟ میں آپ سے کہوں چوتھی دے وچ تو پڑھن دے ہیں تو جا کے 10ویں دے جا کے پیپر دے دو گے، اور بھائی جب تک آپ پہلی دوجی چیدی چوتھی پنجویں چھویں ستویں اٹھویں نویں 10ویں میں جاؤ گے تو میٹرک کے پیپر دو گے نا۔ تو پیدائش سے مکاشفہ تک آپ نے پڑھا نہیں، آپ کی بلاہٹ کیا ہے؟ کیا ہے بلاہٹ آپ کی؟ کیا منادی کر رہے ہیں آپ؟ کون سا شاہی فرمان کی تبلیغ کر رہے ہیں آپ؟ کیا خوشخبری دے رہے ہیں آپ؟ تو پھر یہی چرچوں میں ہوتا ہے، اور ایسے جھوٹے پاسبان اور ایسے جھوٹے لوگوں کے لیے، جھوٹے پاسبان، جھوٹے پاسبانوں کے لیے، نگہبانوں کے لیے، اور جھوٹی کلیسیاؤں کے لیے آیتیں نوٹ کیجئے گا، کیا کیا ہے خود ہی پڑھ لیجئے گا۔ مکاشفہ 22 باب اس کا 18 سے 19 آیت، ہوسیہ 4 باب اس کی 4 سے 10 آیت، میکا 3 باب اس کی 5 سے 7 آیت، صفنیہ 3 باب اس کی 1 سے 5 آیت، ذکریہ 10 باب اس کی 3 سے 4 آیت، ذکریہ 13 باب پورا پڑھ لیجئے گا، حزقیل 22 باب اس کی 26 آیت، یسایہ 9 باب اس کی 15 سے 16 آیت، یسایہ 28 باب اس کی 7 سے 13 آیت، متی 7 باب اس کی 15 سے 16 آیت، متی 7 باب اس کی 15 سے 16 آیت کے بعد آپ دیکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب اس کا 22واں باب 15ویں آیت، یسائی کی کتاب اس کا 30واں باب اس کی پہلی آیت، استشنا کی کتاب اس کا 18واں باب اس کی 20ویں آیت، یوحنا کی کتاب اس کا 13واں باب اس کی 21ویں آیت، امثال کی کتاب اس کا 12واں باب اس کی 22ویں آیت، امثال کی کتاب اس کا 12واں باب پھر اس کی 5ویں آیت، یسائی کی کتاب اس کا 9واں باب اس کی 15ویں آیت، متی کی کتاب اس کا 16واں باب اس کی 26ویں آیت، امثال کی کتاب اس کا 23واں باب اس کی 15ویں آیت، یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 59واں باب اس کی 3 آیت، اور امثال کی کتاب ایک بار پھر سے 12واں باب اور 19ویں آیت۔ 100 سے زیادہ میں آپ کو آیتیں دے سکتا ہوں جو جھوٹی بلاہٹ، شیطان کی بلاہٹ پر کام کر رہے ہیں۔ کلیسیا بھی اور نگہبان بھی، کلیسیا بھی اور پاسبان بھی، کلیسیا بھی اور بڑے بڑے جو اس کلیسیا کے چرواہے ہیں وہ بھی، شیطان ابلیس کی اگر بائبل کی روایت کو ہٹا کر، اگر بائبل کے کلام کو آپ نے ہٹا کے ایسا کلام پیش کیا جس کا بائبل سے کوئی لینا دینا نہیں، تو آپ کی بلاہٹ شیطان کی طرف سے، آپ خدا کی خوشخبری کو بگاڑ رہے ہیں۔ آپ کی مسیح کی بلاہٹ ہے ہی نہیں، آپ کے اندر کوئی پاور ہے ہی نہیں، آپ میں پاور دکھ ہی نہیں رہی۔ دیکھ لیں، دیکھ لیں جتنے بھی ہیں ان میں پاور ہے ہی نہیں۔ کیا کام کر رہے ہیں آپ؟ مسیح کی بلاہٹ کو کیسے خراب کر رہے ہیں؟ ابھی ریسنٹلی میں نے یہ گروپ پہ تھوڑے گھنٹے پہلے ہی کلام اپلوڈ کیے ہیں، جو 100 سے زیادہ پوائنٹس ہیں کلیسیا کے اندر بدعتی کلام میں، وہ سارے کے سارے شیطان کی بلاہٹ والے ہیں، سارے جتنے بھی ہیں۔ سن لیجئے، دیکھ لیجئے چرچوں میں کیا ہو رہا ہے، آپ کو پتہ چلے گا۔ آپ کی کلیسیا کے اندر، آپ کے چرچ کے اندر، آپ کے عبادت خانے کے اندر جو سامنے کھڑا ہے اس کی شیطان کی طرف سے بلاہٹ ہے، اور جو نیچے کلیسیا بیٹھی ہوئی ہے وہ اس پہ عمل کر رہی ہے۔ بچیں گے آپ لوگ؟ نہیں، آپ لوگ ننگے ہیں، ننگے ہیں۔ اور سوچو، تسی تے میں اسی اپنے ماں پیو سامنے ننگے جا سکنے ہیں؟ سوچے ذرا، سوچ کے دیکھیں۔
ਤੇ ਆਸਮਾਨੀ ਬਾਪ ਮੁਕਾਸ਼ਫਾ 'ਚ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜਾ ਦੌਲਤਮੰਦ ਸਮਝਣਾ, बड़ी दौलत है तेरे को, तू बदबख्त और नंगा है। क्या है बदबख्त और नंगा है? क्योंकि तू न सर्द है ना गर्म है, तू नीम गर्म है। तू यसू यसू भी करी जाना है और खुदा दी बुलाहट ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। ਤੂੰ ਯਸੂ ਯਸੂ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੇ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਵਟ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। ਤੂੰ ਯਸੂ ਯਸੂ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬੁਲਾਹਟ ਦੀ ਇਲਾਹੀ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਕਲਾਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਪਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। तो तू नीम गर्म है, तू मिक्सचर है, तो तू नंगा है। आपने जिस्मानी प्यो सामने असी नंगे जा नहीं सकते, तो सोचें आसमानी बाप के सामने हमारी पेशी किस हालत में होगी। छोड़ेगा हमें? अरे कैसे छोड़ेगा? कौम बनी इसराइल को नहीं छोड़ा, बाप आदम को नहीं छोड़ा, आसमान पे लूसीफर को नहीं छोड़ा, नबियों को नहीं छोड़ा, रसूलों को नहीं छोड़ा, आपको मुझे कैसे छोड़ देगा? कैसे? वजह नहीं, उसकी बुलाहट को समझे, उसकी बुलाहट को समझिए। मसीह की जब बुलाहट होती है तो पता है कैसी होती है? मसीह की जब बुलाहट होती है तो मसीह खुद आपको बुलाता है। कैसे? जैसे आप देखते मत्ती 4 बाब में 4 भाइयों को बुलाता है, 2 भाई अलग, 2 भाई अलग। यसु मसीह जाके खुदावंद खुदा जाके खुद अपने लोगों को चुनता है, अपनी बुलाहट खुद उन्हें बुला के देता है। 4 बाब को जब आप पढ़ते हैं उसके 18 से उसकी 22वीं आयत में, तो आपको साफ साफ नजर आता है जहां पर लिखा है, और उसने गलील की झील के किनारे फिरते हुए 2 भाइयों यानी शमौन और पतरस, शमौन को जो पतरस कहलाता है, और उसका भाई इंद्रियास जो झील में जाल डालते हैं देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे, और उनसे कहा कि मेरे पीछे चले आओ, मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। और बाइबल में आगे कितनी खूबसूरत आयत है, लिखा है वो फिल फॉर, मरकस में लिखा है फिल फॉर, लेकिन यहाँ लिखा है वो फौरन जाल छोड़कर उसके पीछे चले। है बाप इब्राहिम जैसा ईमान के? नहीं। फौरन। फर्क इतना है, इधर ये देख रहे हैं किसी को, उधर देखा नहीं था, इसलिए उसको बाप कहा जाता है। ये देख रहे हैं लेकिन फिर भी देखें, एक ही बार का है, सबको छट के गए ने कि नहीं? कादे लई बुलाहट लई, कादे लई बुलाहट लई, कादे लई बुलाहट लई। और आगे 21वें में लिखा, और वहां से आगे बढ़कर उसने 2 भाइयों यानी जब्दी के बेटे याकूब और उसके भाई यूहन्ना को देखा कि अपने बाप जब्दी के साथ कश्ती पर अपने जालों की मुरम्मत कर रहे हैं, और उनको बुलाया। उनको क्या किया? बुलाया। उनको क्या किया अजीजों? बुलाया। ये है बुलाहट खुद यसु मसीह की, खुद खुदा की। और आगे लिखा है वो फौरन कश्ती और अपने बाप को छोड़कर पीछे हो लिए। हालेलुया। ये है बुलाहट। जो अपने माँ बाप से ज्यादा खुदा को प्यार करता है वो खुदा के लायक है। जो अपने किसान, अपने खेत से, अपने पड़ोसी से, अपनी बीवी बच्चों से खुदा से ज़्यादा, खुदा को ज़्यादा मोहब्बत करता है इन सारे रिश्ते, जिस्मानी रिश्तों से, वो खुदा के लायक है। अरे सब कुछ छोड़ के, धंधा छोड़ के, घर वालों को छोड़ के, काम काज छोड़ के यीशु की बुलाहट के पीछे गए। तो आज देखे ना, नाम भी तो उन्हीं का लिया जा रहा है। 4 को यहाँ चुना। आगे आप देखते हैं 9वें बाब में 9वीं आयत में लिखा है, यीशु ने वहां आगे बढ़कर मत्ती नाम एक शख्स को जो महसूल की चौकी पर बैठे देखा, उससे कहा मेरे पीछे हो लिए, और वो उठा और उसके पीछे हो लिया। हालेलुया। है बाप इब्राहिम जैसा ईमान के? नहीं। यह है बुलाहट, और यह है बुलाहट की इज्जत। खुदा अपने लोगों को खुद चुनता है, यानी कि ख्वाब चाहे बाबा ते जिन्ने गए कलाम चुकते चल बई। 3.5 साल तक बाइबल पढ़ते रहे, बाइबल उन्होंने सामने बोलती रही, शख्सी कलाम, शख्सी बाइबल मुकद्दस यीशु अल मसीहा, और तहरीरी कलाम, तहरीरी यीशु मसीह, तहरीरी खुदा, तहरीरी बाइबल मुकद्दस, तहरीरी कलाम जो आपके हाथ में है, ये भी है खुदा। वो पढ़ते रहे हैं, सीखते रहे हैं, फिर जाके कलाम सिखाते हैं, फिर ही जाके वो गैर कौमों को बुलाहट
کے بارے میں بتاتے تھے تو وہ بھی اس بلاہٹ پر عمل کر کے ہمیشہ کی زندگی پاتے تھے، اس خوشخبری پہ ہمیشہ کی زندگی پاتے تھے۔ اور آخری بات آپ سے کہہ دیتا ہوں، کیسے آپ نے اور میں نے کرنا کیا ہے؟ بھئی جو رسولوں کے اعمال پڑھ لیجئے، آپ کو پتہ چلے گا آپ نے میں نے کرنا کیا ہے، کیسے کرنا ہے۔ پہلی اعمال پہلے باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اے تھیفلس، میں نے پہلا رسالہ ان سب باتوں کے بیان میں تصنیف کیا جو یسوع شروع میں کرتا اور سکھاتا رہا۔ یہ لوقا طبیب کی معرفت لکھی گئی اعمال کی کتاب، اور سکھاتا رہا۔ یسوع کیا کرتا؟ سب کو کلام سکھاتا رہا، یا کلام سکھانا، سکھاؤ گے تو تب نہ جب پیدائش سے مکاشفہ تک پڑھی ہوگی۔ وہی بابے علی خواب، بیٹا بائبل چک تو چل منادی کرنا شروع ہوا۔ بابا نہیں کہندا بیٹا بائبل چک، اینو پڑھ تے پھر جا کے منادی کر۔ اور اعمال آخری باب 28واں باب جب دیکھتے ہیں تو اس کی 30 اور 31 آیت میں، دو آخری آیتوں میں لکھا ہے، اور وہ پورے 2 برس، یعنی مقدس پولس رسول پورے 2 برس اپنے کرائے کے گھر میں رہا، اور جو اس کے پاس آتے تھے ان سب سے وہ ملتا رہا، اور کمال دلیری سے اور بغیر روک ٹوک خدا کی بادشاہی کی منادی کرتا، اور خداوند یسوع المسیح کی باتیں سکھاتا رہا اپنی بلاہٹ کے مطابق۔ لوقا طبیب کی بلاہٹ خداوند کی طرف سے تھی، خداوند نے اپنے سارے شاگرد خود چنے، اور مقدس پولوس رسول کی بلاہٹ بھی زندہ خداوند خدا کی طرف سے تھی۔ آپ جانتے ہیں جب دمشق کی راہ پر وہ جا رہا تھا تو کیسے خداوند اس پر ظاہر ہوا، وہ بلاہٹ تھی اس کی، اور اس نے اس بلاہٹ پر عمل کیا۔ زبدی کے بیٹوں نے بلاہٹ پر عمل کیا، پترس نے، اندریاس نے بلاہٹ پر عمل کیا۔ آپ نے، میں نے کیا بلاہٹ پر عمل کیا کہ نہیں؟ باپ ابراہیم نے بلاہٹ پر عمل کیا، داؤد نے بلاہٹ پر عمل کیا، سلیمان نے بلاہٹ پر عمل کیا، یسایہ، ایزیکیل، یرمیہ، صفنیہ، حجی، کس کس کے بارے میں آپ کو بتاؤں؟ سب نے خداوند کی بلاہٹ پر عمل کیا، اور کلام کو سیکھ کے اس کو آگے پیش کیا، بلاہٹ کے بارے میں بتایا۔ اگر آپ لوگ نہیں کرتے، میں نہیں کرتا، کوئی بھی نہیں کرتا، خداوند کی بلاہٹ پر عمل، خداوند کی بلاہٹ کو دنیا تک ہم نہیں پہنچاتے تو پھر کیا خدا کر سکتا ہے؟ ٹینشن مت لے، خدا پھر بھی کام کروا ہی لے گا، خدا پھر بھی کام کروا ہی لے گا۔ کس سے کروائے گا؟ کیسے کروائے گا؟ چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جاتے جاتے ایک آخری آیت جے ان ہی کام کرنا تو پھر دور فٹے منہ ساڈا۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 13واں باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، پھر اس نے ایک اور فرشتے کو آسمان کے بیچ میں اڑتے ہوئے دیکھا، جس کے پاس زمین کے رہنے والوں کی ہر قوم اور قبیلہ اور اہل زبان اور امت کے سنانے کے لیے ابدی خوشخبری تھی۔ ہالےلویا! یہ ہے بلاہٹ فرشتوں کی، یہ ہیں خدمت گزار فرشتے جو زندہ خدا کی بلاہٹ کے مطابق چلتے ہیں۔ یہ ہیں زندہ خدا کے فرشتے، دا میسنجرز، دا واچرز، جو زندہ خدا کے کلام کی بلاہٹ کی خوشخبری دنیا تک پہنچاتے ہیں۔ تو تسی تے میں جے نہیں پہنچاندے تے اوری صحت تے فرق کوئی نہیں جے پینا۔ مرو گے تسی، ننگے ہوو گے تسی، مران گے اسی، ننگے ہوواں گے اسی۔ خدا کسی کی نسل کو نہیں چھوڑے گا، تیسری چوتھی نسل کو بھی ننگا کرے گا۔ سو خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔